السلام علیکم۔ اس وقت وزیرستان کے علاوہ کوہ سفید سے ملحقہ پختونخوا کے علاقوں میں گرج چمک کے بادل موجود ہیں جو بعض مقامات پر بارش کا سبب بن چکے ہیں۔ اس کے علاوہ کوہ سلیمان خضدار ریجن میں بھی گرج چمک کے بادل تشکیل پائے ہیں جو بعض مقامات پر آندھی کے علاوہ بارش کا سبب بھی بنے ہیں۔ شام رات سے پیر 5 مئی تک سندھ تا کشمیر بارشوں کے کافی بہتر امکانات موجود ہیں۔ اس دورانیے میں کئی مقامات پر موسلادھار بارش کے ساتھ اعلیٰ باری بھی ریکارڈ کی جائے گی۔ پنجاب کے مختلف وسطی اور شمالی علاقوں میں ہوا کے دباؤ میں کچھ بہتری دیکھنے کو ملی ہے۔ تفصیلات کے مطابق آج سے پیر 5 مئی کے دوران عمرکوٹ، اسلام کوٹ، ننگر پارکر، میرپور خاص، سانگڑ، نواب شاہ، حیدرآباد، دادو جامشورو، لاڑکانہ، سکھر، پنواکل، نوشہر و فیروز، جیکب آباد، کشمور گھوٹکی، سیون سمیت سندھ، جعفر آباد، نصیر آباد، جھل مگسی، ہرنائی، سبی، سوئی، خضدار، بیرا، لسبیلا، اوتھل، ہب، آوران، خاران، سوراب، کلات، کولو، بارکھان، ڈیرہ بگٹی، ڈیرہ مراد، جمالی، موسیٰ خیل، شیرانی سمیت بلوچستان، رحیم یار خان، خانپور، بہاولپور، وہاڑی، لودھرا، راجن پور، ڈی جی خان، مظفر گڑھ، لیا، ملتان، بہاول نگر، خانیوال، جھنگ، سہیوال، پاک پتن، قصور، اکاڑا، لاہور، ٹوبہ ٹیک سنگھ، نارووال، سیالکوٹ، گجرانوالہ۔ اس کے علاوہ بات کی جائے یہاں پر اسلام آباد، راولپنڈی، جہلم، چکوال، سرگودا، اٹک، بھکر سمیت پنجاب، پشاور، ڈیرہ اسماعیل خان، کوٹ، لکی مروت، بنو ہنگو، ایبٹ آباد، شانگلہ، چترال، ہری پور، سوابی ڈیر، بنیر، کلام سمیت پختونخوا، گلگت بلتستان اور کشمیر کے بیشتر مقامات پر بادل چھانے، آندھی، مٹی کے طوفانوں کے ساتھ کہیں ہلکی تو کہیں معتدل سے موسلادھار بارش اور بعض مقامات پر اعلیٰ باری کا امکان موجود ہے۔ اس دوران شدید گرج چمک اور شدید آندھی کے امکانات بھی موجود رہیں گے۔ بات کریں یہاں پر سندھ کے علاقوں کی تو بعض مقامات پر اس دورانیے میں جس میں گجرات اور راجستھان سے ملحقہ سندھ کے علاقے شامل ہیں، یہاں پر کافی اچھی بارش کے امکانات بھی موجود ہیں، جبکہ اگلے ہفتے کے دوران یہاں پر مونسون جیسی بارش کا امکان بھی موجود رہے گا۔ محترم ناظرین، یاد رکھیں 8 سے 10 مئی کے دوران کراچی میں بھی بارش کے کافی بہتر امکانات موجود ہیں۔ ویسے 5 سے 6 مئی کے دورانیے میں بھی بادل بننے کا امکان موجود ہے جو محدود علاقوں میں بارش کا سبب بنے گا، لیکن 8 سے 10 مئی کے دوران کراچی کے بیشتر مقامات پر بارش کا امکان موجود رہے گا، جس بارے آپ کو وقتاً فوقتاً آگاہ کرتے رہیں گے۔ آج سے 15 مئی تک سندھ تا کشمیر دور دور تک بادل بننے اور طوفانی ہواؤں کے ساتھ بارش اور اعلیٰ باری کا امکان موجود ہے، جبکہ 20 مئی کے آس پاس ایک شدید گرمی کی لہر اثر انداز ہوگی جو ملک بھر کو متاثر کرے گی۔ جغرافیائی عوامل کو دیکھ کر یہ کہا جا سکتا ہے کہ فی الحال بحیرہ عرب یا خلیج بنگال میں کسی طاقتور سسٹم کے تشکیل پانے کی کوئی توقع نہیں۔